بسم اللہ الرحمن الرحیم و بہ نستعین و صلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین و لعن اللہ علی آدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی نعوذ بعلی مظہر تجید ہو آنم لکا فی النواہب کل ہم وغم سین جلی بعلی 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 صلوات دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے سارے آمین آکھو اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت ہیں کائنات کا اللہ میرے وطن کی خیر فرمائے مالک عدلیہ کو کامیابی نصیب فرمائے مالک پاک آرمی کی حفاظت فرمائے مالک ہم شیعوں کو بحیثیت نیشن چیف جسٹس کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے مالک ہمیں اس قہر خیر میں اپنا حصہ ملانے کی توفیق عطا فرمائے عالی مرتبت سید ظہور شاہ صاحب اور ان کے دوستوں بھائیوں عزیزوں بچوں پردے داروں کی نوکری کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے مالک انہیں شفائے کلی عطا فرمائے اتنے احباب میرے رابطے میں رہے تخصیص سے باخضر شاہ جی بھائی ڈاکٹر باقر صاحب اور وہ سارے احباب جو میرے رابطے میں رہے شہزادی سب کی نوکریاں قبول فرمائے میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس نہیں ہوں باقر سے لے کے وہ گلی والے آخری ماکمی تک میرے مالک تیری بارگاہ میں اپیل ہے ہمارے پاس اس سے بڑا اور کوئی رشتہ نہیں ہے اور کوئی تعلق نہیں ہے ذکر حسین کے وسیلے سے مومنین کے گناہ معاف ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت نصیب فرمائے ہم عزادار ہیں خوددار ہیں کم جھکتے ہیں سلامت رہو مولا وسط رکھنا جی بھائی صاحب بسم اللہ مولا اس سارے ہم نے پانچ تو چھ میں پڑھنا ہی ہوں جتنا ٹائم بچ کے اتنی نوکری ہے میرے بعد ہی پڑھنے والے ڈھیر سارے شخصیت ہیں مولا اس طرح میں تو آپ کو بد جی دیا تو ان شاء اللہ جی میں بابے اور کو ستائی سفر کو نوکری ہوں ہے ماموں بارہ ربیع الاول کرائی تو ان شاء اللہ ضرور سلام کرے سو بارہ جماعت الاول بھائی نصیر کو جیندے رہے تو ضرور سلام کرے سو ہے پئی اچھا چلو شکر ہے ہم مزادار ہیں خوددار ہیں کم جھکتے ہیں سر چامی سے ٹائم گرا غازی اس طرح بھی 35-36 منٹ رہ گئے سارے ہوں دے میں مقامڑے میں سفر کرنے ہم مزادار ہیں خوددار ہیں کم جھکتے ہیں جھکنا چاہیں تو بسد جاہو حشم جھکتے ہیں نیم جی وہ میرے بچڑے جوانیاں مارو جی اللہ اکبر اللہ اکبر غازی اس طرح بھی شالا یہ ہاتھ اچھے رہاں حاجی صاحب میں ایک نتیجہ پڑھواں آواز ٹھیک کونی چستا کونی آواز پڑھتے کھڑے ذاکر ناراض نہ تھی میں ہم مزادار ہیں آواز چستا کونی بیٹا ہم مزادار ہیں خوددار ہیں کم جھکتے ہیں جھکنا چاہیں تو بسد جاہو حشم جھکتے ہیں بے وفا لوگ ذرا بھی نہیں پاتے ہم کو جانور بھی ہو وفادار تو ہم جھکتے ساگر حسین جی وہ بھائی علی حسین زندگی ہونے آتمی بیرو گلی جو بولو ہائے دری کیا بات ہے جی وہ جوانی مانو جی میں نوکر ہاں ہائے دری اپنے
اپنے نظام ہے اور تیرے ہے رضی اللہ ان کو تو یاد کر اس گھر میں جانور بھی علیہ میں کو میں سمجھ پڑنی چاہیں تو چھیڑ دیتا میں کو سیڈی یاد کی تھی حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے سرچا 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 حسین دشت میں کیا اہتمام ایک بندہ ہی مجمع جو کر گیا میں کو موئے بندے جی ارمان لکسی حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے اسے قضا کا فرشتہ سلام کرتا ہے اللہ اکبر اللہ ہاتھ اچھے اچھے ہائے دری مولا ہی نمازی قوم کو معافی مانا گیا لبیک یا بابا نہیں ہو سکتا ہے میرا بچڑا حیاتی ہوئی جی مولا اس طرح میں جی سکتا ہے حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے حسین دشت میں ہن بھاویں تو کلہ بولے میں چھڑ گئی ہن حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے اسے قضا کا فرشتہ سلام کرتا ہے شرم نہیں آتی اسی حسین کو کہتا ہے تو رضی اللہ جو اپنے حر کو علیہ السلام آخری مجمی ہٹا وے ہائے دری اللہ اکبر اللہ اس طرح نے زمانہ سلامت رہا لیکن حسین کو دے رہا جی بیٹا جی بیٹا اتنی باری آپ کو آخری مجمی بولے ہائے دری اللہ اکبر حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے اسے قضا کا فرشتہ شاباش اسے قضا کا فرشتہ سلام کرتا ہے اسی حسین کو کہتے ہو تم رضی اللہ جو اپنے حر کو اگر ڈروں ہاں بھائی میرے شہر والے ہو میرے گھر والے ہو اگر ڈروں چلو آؤ علی کے لال نے یہ دشت میں کیا کر دیا شوکت علی کے لال نے یہ دشت میں کیا کر دیا شوکت سرا سے چل سوریا تک حسینیت کی باتیں بحثیت شاعر میرا سلام ہوں بندے کو جڑا سرا اور سوریا تے بولے مجھے کو معافی جے کوئی نہ مانا نہیں آتا معاف کریں علی کے لال نے یہ دشت میں کیا کر دیا شاکت سرا سے چل سوریا تک حسینیت کی باتیں ہیں مشورہ کھڑا رہنا اسی عشرے میں جھک جاؤ میرے مولا کی چوکھٹ پر انہیں ضائع نہ کر دینا یہ حر بننے کی راتیں اچھا بڑی مہربانی جی میرا بچڑا جوانیاں مانو جوانیاں مانو ہب کے ہائے دری اللہ اکبر جی رکھ جی جیو نسل جیون تاری بچڑے جیون تاری کائنات کی مالکن تاری تیرا جیو اچھا اسی عشرے میں جھک جاؤ حاج صاحب نال سادا بہو پرانا سنجو کے انہاں میں کوئی بہو وڈی فکر ہے یہ تو ایک قدم اگا چلوں آو ڈٹھا گیا نشانے تمغائے حیدر بڑا اعزاز ہے شوکت نشانے تمغائے حیدر سر نہ ہلاویں غازی دا واسطے یا زبان نال بولی یا پرے کر دات کو نشانے تمغائے حیدر بڑا اعزاز ہے شوکت ملا جن کو انہی کا خیر پر ہی خاتمہ ہوگا اگر تم غور فرماؤ تو پھر میدان محشر میں فقط حر کی جبیں پر ہی نشان فاطمہ
کروڑ واری شکریہ بابا جی مامو جان جی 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 سلام ہی سلام ہی راضی اس طرح میں جی قرآن کی قسم راضی جدی اندر ہے علی او مولے ہائے دری اللہ کرے ہاتھ اچے ایران ہائے دری سلام ہی ویرون شالائے ہاتھ اچے ایران غازی اس طرح بھی امام حسین بادشاہ اس طرح بھی شالائے ہاتھ اچے ایران میرا بڑا محترم اور معزز ورائے مولا حسین اس طرح بس اگر تم غور فرماؤ تو پھر میدان محشر میں فقط حر کی جبیں پر ہی چل نہیں تاکہ ممبر تو پہلی باری نشان فاطمہ پڑھا گیا جی مرشد چلو ایک قدم اگا چل دیں آیت اللہ حبیب اللہ کاشانی فرمائے وہ ایک عالم کو زیارت تھئی خواب سرکار حر دی تو عالم نے خواب جیا کبھی حر میرا دل نہیں منے دا تیرے متھے تو خون ماندھا بیجو کو روکن واسطے حسین مات اور مال بتے اوکھی گال ہے میری مدد کرے سو حسین ارادہ کرے دا تو خون روکویں دا میں کو 15-16 منٹ پہلی واری ہوں بندے تکلیف تھی جڑا میلے سے جہے تک ہے ہاں جڑا بندہ اوکھی گال تے نہ بولے میں کو ٹکریل سمجھ دا حسین ارادہ کرے دا خون روکویں دا حسین اشارہ کرے دا خون روکویں دا حسین خاک شفا دی چٹکی چ حسین خاک شفا دی چٹکی جا کے جا سٹیا تے کری خاک شفا کو سوچیا ہے قرآن دی قسم ہے جوان بچڑے اگر میری مدد کرو بیٹا ایک جملہ میرے منہ تے آیا ہے آیا تو آئی بھائی تو ہے فخرے بلیندے لے چنگا پین اندروں میں کوئی شوقت رضا اندر آلا جائے نا وہ آتا کھڑے بے ایک جملہ ہو کھائے تھے آچھا خاک استیار ہے دشمنی دا دشمن کو آکھے میں دے جا تیرے منہ میں خاک کلی خاک کربلا دی دوستان نے منہ رکھی میں دی ہم جان بڑی مہربانی ہو یار اچھلے جی میں جو شاباش نسلان جی میں تو آدیاں تین کریں گا اور کریں میرے جملے دیں بھائی نہیں میں کھڑا تھا کلی خاک کربلا دی جی وہ پہ جڑی تو نا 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 نہیں بنا میں کیے سچے سر نہیں پڑھ دا میں سی ڈی نہیں پڑھ دا میں کتاب پڑھ دا آ تو بلے دا آتا میں بلے دا چلا کئی اردو بولن آلے بندے دے گھر نا کئی فقیر کو بھیج فقیر ہی اردو بولن آلے بندے ولے واپس تو انہوں نے کل پوچھ اس نے کچھ دیا جے خالی ولے تو آکسی خاک دیا خاک دینے میں بتا مجھے کچھ نہ دیا کلہ امیر حسین خاکی دے ویتا شفا رہے ہیں شالہ بندہ سیئے ہی نہ ہوئے رہے نہیں بول سکیا جنہی اندر علی اوہ چاوے ہائے دری جی لالا ہائے صاحب حسین اس طرح بھی اے بچڑے جی میں سلام اینا چہرے کو اے نمازی مت سے سلام حضرہ میں گیا اللہ ہی قوم کو نمازی منا دے ہاتھ اچھے کر کے بولیں ہائے دری جیسا گھر جی وہ توارے سنن دی کیا بات ہے توارے بولن دی کیا بات ہے کل حامی رہی حسین خالی خاک جرے ہوئے نا تیری تسلی ہے نا جتا بیٹھے ہیں ٹھیک ہیں میرے دیکھ ٹھیک ہیں تسلی نا تو اتھا لگا میں اتھا لگا نا چلا مولا اس سارے بھی آئے داری اچھا میں نا بابا سون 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 کے بڑھا تھی گیا سینتی اشرے میں پڑی کھڑا دنیا جو ملکی کے نہیں تھا حسین بادشاہ تھا ناو پہ تو میں نہ پڑے ہو میں ناروے کیا جیسا اینڈ آف دا ورلڈ لکھا کھڑی تھا دنیا مکی ہے میں اتھو حسین شروع کیتا ہے حسین دی قسم ہے میں
سن سن کے تھکیا کھڑا ہے سی یہ ساری کھا کھا کے شفائے جی ہاں واسی واہ یہ کوئی بھلا گال ہے یہ کھا کے تو حسین دے قاتلوں کا خون ہی ہے جڑے لڑتے رہن سارا دن حسین دے حسین دے قبیلے نال انہوں کا خون کہنی ہے اندر باوجود کھا کے شفائے واسی واہ یہ ڈپ نہیں تبھی آ کے کھا کے شفائے آپ پڑھ قرآن بہتر فرقے نے بہتر دے سٹے یہ قرآن رکھتے پوچھی کو ہاتھ کی میں نام لے لا یمسو یل متحرم کہتے ہیں وضو نہ کر گھنو یہ قرآن کو ہاتھ ہی نہ ہونا یہ قرآن نے تکود دے دے کریے تھاک گیا ہوتا میں کو دس ہوں میں مقام ہاں میں تو آپ چل دی جاؤں ہے کو لیٹ کی دینے اے کھڑے بلائے حیدری یہ قرآن تو خنزیر دے کریے یہ قرآن تو شراب دے کہ انما الخمر والمیسر علی آیتی ہے اوکو بغیر وضو دے ہاتھ لاوا نا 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 پورا قرآن پاک اور کتا تو نجس سے شراب تو نجس سے قرآن پاک کے کتا تو نجس سے نہ شراب تو نجس سے نہ سینا اللہ دے نا دی طہارت انہاں نام دی نجاست تے غالب آ گئی ہے تو میں تے کو تے سمجھے نا کائنات دا سارا نجس لہو مل ونجے علی دے چند خون دا ہکو قطرہ پاک کرن والا کہنے کو کیت بالے انہیں کچھ ہوئے شاباش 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 چنگی امامہ دے پچھڑے باکر رل کے رل کے رل کے ہائے دری جی بابا میں نہ کر جوں آیت اللہ کاشانی فرمیندن عالم خواب جاکھے بادشاہ اور کو بے حسین ارادہ جا کریا تو خون رک ملیا یہ میں نہیں مامو حسین کھا کے شفا دی چٹکی جا کے سٹے نہ جا وہاں دی رات روک نہ منیا بولو وہ اگے میرا دل نہیں منے دے حسین تے متھے تو خون روکن واسطے نا ماں دا رومال بدھے اور آکھے میں کو پتہ کیوں بدھے وہ اگے میں کو سمجھا کیوں بدھے اور آکھے یوں مجھ پہ مہربان تھے دارین کے والی یوں مجھ پہ مہربان تھے دارین کے والی چاہتے تھے کہ جنت میرے رستے میں کھڑی ہو باندھا تھا رومال اس لیے شبیر کا دل تھا مجرم جو بڑا ہے تو سفارش بھی جی میرا بچڑا جی میرا بچڑا جوانی مانے یہ نوکری قبول ہوگی پوری دنیا تو حسینی روتا پھیلے نے سالا نظر بات تو محفوظ رہو ہاتھ اچھے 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 ہائے دری بسم اللہ کرنا جی بسم اللہ کر میں نہ کر ہاں یوں مجھ میں مہربان تھے یوں مجھ میں مہربان تھے دارین کے والی چاہتے تھے کہ جنت میرے رستے میں کھڑی ہو باندھا تھا رومال اس لیے شبیر کا دل تھا مجرم جو بڑا ہے تو جناب کو مجلس لکھائی گئی ہے تنام کو حکم کیتا گئے بھائی مجلس سین عالیہ دے فضائل تے پڑھنی بھائی میں ماحول بنیا کہ میں ایک کتھا پڑھے بیا پڑھے بیا پڑھے تو سب بلندے آئے ہو جو تمہارا حوصلہ ہوئے میں شام دی ملکہ دا تھوڑا جا فضائل پڑھا نہ جی مدد کرو تا ہاں سلام بھائی شالا ہے ہاتھ اچھے رانی ہاں پھاری میرا آئے دری احسان کی تھی میرے تھے میں کو بہت چنگا لگے شالا ہے ہاتھ اچھا راوے اللہ عزت دے میرا بچہ نہیں نہیں بیٹے آپ خمسہ عشرہ کراؤ میں علی کی بیٹی کے فضائل سناؤں ایک مجلس تو میری ہزار مجال ہے میری اوقات کے خمسہ کراؤ عشرہ کراؤ میں تو گرسائیں عزت علی سین دے فضائل کے ہیں چودہ دی قسم یہ بولنے تھا میں ایک جملہ پہلا آکھاں یہ دیکھنے واسطے پہ تو کتنا سن سکتی ہے فضائل جاؤ علماء کے سر پہ قرآن رکھ کے پوچھو نس ہے شیعہ مذہب میں درود پڑھو مل کے بلندہ آواز میں ایک باری ود درود پڑھو
بڑا معتبر نام ہے ذکر مظلوم کی حوالے سے عزیز محترم جناب ساجد شاہ صاحب، اللہ اور عزت عطا فرمائے. میرے مہمان تشریف گھننا، بس جتنا ممکن ہے اتنا میں سمیٹ گھندا ایک جملہ تھا، اندازہ میں کچھ ہی منہ میں بی بی دا فضائل سن دیو یا نہیں ہی دیو تو فیصلہ کرے سن لیں پڑھنا چاہیے یا نہیں پڑھنا چاہیے. ممبر تو تشریف فرمان حسنین دے نانا، گال سمجھ رہی ہے؟ تے فضائل پڑھ دے ودیان مولا نبی ممکنات علی آلے دے، علی دے نا ہوں تو پتا لگ سی کتنی بھی سو تھی آسان آسان گل ہی تو بلندا رہے ہوں تو پتا لگنا علی دے فضائل نہ مامو علی والوں کے فضائل. جی خدا آباد محمد علی والوں کے فضائل پڑھے تھے وچوں مجمے دے ایک بندہ اٹھے وہ کہ سرکار اے علی والے دا کتنا احترام کرنا چاہیے. نبی فرمایا اتنا تو کرو جتنا کعبے دا کریں دے. پسینے آ گئے معاف کر سی حاضری میرے علم چ میں کتنا کھڑا، میں مہد علم چ کھڑا، میں علم دی ایک جاگیر چ کھڑوتا. شوکت رضا میرا نام ہے، یہ میرا غریب خان ہے جڑے مندی طبیعت خراب تھی پہ لگا ہوئے اگلی میرے جانے تے حسین جانے ہونے باوے گڈی چ ہونے کتاب نہ دے ماں ہونے فل سٹریٹ نہ کرا دے ماں چوک تے کھڑا کر کے گولی مار دے ماں میں ریعت کی تے پہ مطا بندے بجے تھی منے بندے چوک کر میں بندے سونا سکے. نبی فرمائے ان المومن آزم و حرمت من الکعبہ، علی والے کا احترام کعبے سے زیادہ کیا. شاباش شاباش سلام ہے یار بزرگاں کو چٹیاں داڑیاں تے بے یار تے کیا بات ہے یہ نسلاں دی خیر ہونے پتروں دے شہر آباد ہونے. اللہ اکبر جوانی ہے مانو ان المومن آدم و حرمت من الکعبہ، علی والے کا احترام کعبے سے زیادہ کیا کرو. لے بے سبتین اپنی 37 سال دی نوکری چنا 37 سال ہی تھی کہ میں کچھ ہی میں نہیں پڑھ دیاں. میں زندگی چ پہلی باری آکھوں ہاں بھائی میں وہ بندے کو شکر رکھوں ہاں جڑا دلوں آکھے میرا بولر تے دل نہیں آیا. میں کو آکھوں بھائی سلام ہے تیرے معیار دی کیا کہنے. بندے آکھے جی کیوں علی والے کا احترام کعبے سے بھی زیادہ کیوں کرے؟ محمد نے کہا علی کی اپنی مرضی یا کعبے میں اترتا ہے یا مولا علی کے دل میں. اچھا جی وہ جی بچڑا ہاتھ کھولے ہیں ایک بار میں کوئی مہرمان ہی نہ راویا قبر میں لگتا ہے ہاتھ ہی نہ کھولے لال سمے یہ نہیں ہے. سر میں مرضی علی کی اپنی یا کعبے میں اترتا ہے. جڑے نمازی بیٹھے ہو تو جان دیو نا کعبہ کیا ہے. غصے تھی گئے ہو کوئی نماز پڑھے نہ پڑھے دی اپنی مرضی ہے تو ضرور پڑھے گا. قرآن دی قسم ہے میں کہ کوئی نماز پڑھے نہ پڑھے ہوندی اپنی مرضی ہے علی والے کو ضرور پڑھنی چاہیے تھی دی علی والے دی. ہائے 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 او من کے ہویاں دا ٹکرا ہے نا نماز تے ہے ہی علی والے دی. اللہ اکبر سارے سارے ماتمی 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 ہائے دری. اللہ اکبر فرمایا مرضی علی دی یا کعبے چلان دے یا موالی دے دل چلان دے. بندہ غصے نال بیٹھے میں کو نہیں پتا بیٹھے یا ڈٹھے بہرحال بندہ زمین تے آ ڈٹھے پچھو سرکار سلمان بیٹھے چھکی دیتی نے اگر گال سمجھ آئیے ہاں ہاں سمجھ آ گئی علی یا کعبے چ رہے یا اپنے من والے دل رہے سلمان کے ناطے کو سمجھ نہیں آئی کعبے چ ترائے رات رہے موالی کے دل چ ماشاء اللہ. ہائے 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 ہوں واقعی اندر کیا کروں جڑا نہیں بولیا ہاں ہوں گلا تو ہے اندر جڑا نہیں جی
جی مولا واسطے رکھنے غازی استان ابن اے چہرہ سلامت راو اے ہاتھ اچھے رام اتنا ہی پڑھنا ہی یہ گنجائش ہے بابا بابا گھڑی دی گنجائش ہی ہے ہائے نری ہاں بھائی آج کی مجلس کا سب سے مشکل جملہ شوکت رضا شوکت اپنے شہر میں اپنے گھر میں شیعہ میانی میں وہ جگہ جس میں مجھے شاید دہرا بستی سے بھی زیادہ ناز ہے وہ جگہ میرے گھر کی وہ جگہ جسے میں شاید دہرا بستی سے بھی زیادہ مان کر کے کہتا ہوں میرا اپنا گھر ہے وہاں کھڑے ہو کے ملتان کے چنے ہوئے مجمع میں حاجی صاحب شوکت رضا اعلان کر رہا ہے مجھے نہیں پتا کون بولے کون نہ بولے جس کے دل میں علی رہتا ہو وہ کعبہ ہے جو علی کے دل میں رہتا ہو سلام ہی بزرگا پتروں کے شہر آباد ہوں گے نسلوں کی خیر ہوئے ماتمی ماتمی والو ہائے دری لکھاں سال جیو ہائے دری اس کے دل میں علی رہتا ہو وہ کعبہ جو علی کے دل میں رہتا ہو وہ محمد کیا ہوگا جو علی کے دل میں رہتا ہو وہ رسول کیا ہوگا افضل کعبہ جو علی کے گھر کی مالکن ہے وہ کعبہ خود علی کعبہ علی کا حسن کعبہ علی کا حسین کعبہ کعبے منو کیا کری دے چکر پھیرے طواف تیری مرضی ٹائم ہو کے میرے کو کی دیر اسے تو جڑی مل سنا میں اعلان کرنا کھڑا بارہ جماعتی لول استاوی سفر بارہ ربی لول تین دیر اسے تو پڑھتے رہا سن کعبے دے گرد طواف کری دے ایویں ہے نا پہلی آ کے چک پاوی کائنات کی اکیلی شہزادی ہے علی کی عالیہ بیٹی جس کا جھولا درمیان میں ہوتا تھا کبھی نبی طواف کرتے کبھی علی طواف کرتے کبھی بطول طواف کرتی کبھی حسن طواف کرتے کبھی حسین طواف کرتے وہ بندے کو میں سنوں گا حق کی کوئی نہیں آئی تو بات جڑا بندہ جملے تو چپ کر بندے نہ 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 قابو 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 کری کبھی نبی طواف کر کبھی علی طواف میں کبھی سیدہ طواف میں کبھی حسن طواف میں کبھی حسین طواف میں کہندی بکی جبال ہوئے جہندے گردے طاقت ہوئے جے کو فضائل سنی دا ہوئے وہ بندہ سر تو ہوئے من آخ دنیا کو شوکت کھڑا دے ایک وقت میں پانچ کعبے جس کے جھولے کا طواف کرے اسے شریعت میں علی کی بیٹی تارک روڈ تے انشاءاللہ رات 10 بجے جناب کو سلام اج رات تارک روڈ تے کئی کوٹھی چ مائلے سو پہ کو زیادہ نہیں پتا تارک روڈ تے ہے وار رات 10 گجر کھڈے گجر کھڈے رات 10 بجے انشاءاللہ جناب کو سلام کرے سوں قران جن کو لایا تھا تفسیر کے لیے قران جن کو لایا تھا تفسیر کے لیے دربار پہنچتے ہی وہ قرآن بن گئی صوفیانیت کی نسل کو دیکھا جو سامنے ساری علی کی بیٹیاں عمران بن گئی ہائے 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 ہزاروں سال جیو سدا سکھی رہو سدا سلامت رہو ستوانی علی دی دھی کو ترائے منٹ یا چار منٹ ساجد میرا پتری ہے میرا مہمان یہ عزت دار یہ سیدادہ ہے یہ رشتے نال بڑا محترم ہے میرے بھرا دا شاگرد ہے میرے پتروں دی جات ہے بس وہ تفصیل نال پڑھ سکی میں کہ ستواں دی ہے علی دی دھی کو عباس اور چادر تو بغیر سفر کرنا میں صاحب میں پڑھ گیا فخر بندہ بہو امیر ہی جائے ہاتھ نہیں مارے میرا خیال ہے کہ گھنٹہ پڑے ہونے وہ ہوں صاحب کدا نہ رہا ہوں بچڑا جی
ਜੀ ਸਲਾਮ ਹੀ ਨੇ ਜਵਾਨੀ ਅਮਣ ਮੱਕੇ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਹਾਰਾਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਿਆ ਮਿਆਰ ਯਾਰ ਅੱਛਾ ਜਲਦੀ ਜਾ ਕੇ ਨੌਕਰ ਆਦੇ ਗਾਲ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਜਲਦੀ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ 17 ਮੁਹਰਮ ਹੈ ਸਤਵਾਨੀ ਹੈ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਕੋ ਅਬਾਸ ਤੇ ਚਾਦਰ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਕਨੀਲਾ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਾਇਆ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁ ਅਮੀਰ ਹੈ ਉਹ ਹੱਥ ਨਾ ਮਾਰਨ ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬ ਬਣ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋ ਲਿਖਦਾ ਹੀ ਮੈਂ ਕਿ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦਾ ਨਾਂ ਅਬਾਸ ਹੈ ਤੇ ਅਬਾਸ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਦਰ ਜੀ ਬਾਬਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖੀ ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਡਾੜੀ ਦੀ ਹੰਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਹੰਝੂਆਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਭਰੇ ਪੈਣ ਹੰਝੂਆਂ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੈਂ ਜਣ ਇੱਕ ਜਾਂ ਡੇਢ ਮਿੰਟ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਤੂੰ ਤੇ ਕਸਮ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੈਂ 14 ਮੁਹਰਮ ਕੋ ਬਾਬਾ ਮੇਗਨ ਚਕਵਾਲ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਆਖੇ ਦੇ ਕੋਲ 10 ਗੁਣਾ ਵੱਡਾ ਪਿੰਡਾ ਲਈ ਬਣਦੇ ਆ ਉੱਠੀ ਕੇ ਮਾਤਮ ਕੀਤੇ ਸ਼ਾਲਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਥੇ ਹੀ ਛੋੜੇ ਵਾਂ ਮੈਂ ਕਿ ਸਤਵਾਂ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਕੋ ਚਾਦਰ ਤੇ ਅੱਬਾਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੇ ਇਹ ਉਹ ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਜਾਂ ਸ਼ਾਮ ਹੈ ਗਰੀਬਾਂ ਖਾਲਕ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਜਲੇ ਖਾਇਮਾ ਦੀ ਰਾਖ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਬੈਠੀ ਪੜਦੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੜ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿ ਤੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੜ ਸੜੇ ਹੋਏ ਖੇਮਿਆਂ ਦੀ ਰਾਖ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਨਮਾਜ਼ ਬੈਠੀ ਪੜਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੱਥ ਜਾਤੇ ਨੇ ਸਾਸਮਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸਾਂ ਕਿਤਨੀ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ ਮੈਂ ਹਾਂ ਜੋ ਕਰੀ ਜ਼ਬਤ ਮੈਂ ਗੈਰ ਸੈਯਦ ਜੋ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਖਿਦਰ ਸ਼ਾਹ ਅਮਰ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਪਿਓ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਸੈਯਦ ਹੈ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਕਰੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤੇ ਗੁਜ਼ਾ ਕੇ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿੰਦ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਗਈ ਮੈਂ ਚਾਦਰ ਲੈ ਗਈ ਘੇਨਾ ਕੁਰਾਨ ਰੱਖ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਇਹ ਹਰਾਮੀ ਤਾਜ਼ੀਆਨਾ ਸ਼ਾਹ ਕੇ ਲਈ ਦੀਦੀ ਦੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਏ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਿਨ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤੇ ਮੇਰਾ ਬੁਰਕਾ ਲਹਿੰਦੇ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਇਹ ਸਿਰੇ ਚੋਂ ਖੂਨ ਸ਼ੁਰੂ ਥੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਿਨ ਇਹ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਇਹ ਸਿਰੇ ਚੋਂ ਖੂਨ ਸ਼ੁਰੂ ਥੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਿਨ ਇਹ ਬਾਹਰ ਰੱਖੀਏ ਇਹ ਬਾਹਰ ਚੋਂ ਖੂਨ ਸ਼ੁਰੂ ਥੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਿਨ ਇਹ ਬਾਹਰ ਰੱਖੀਏ ਬਸ ਕੀ ਮੈਂ ਚਾਦਰ ਬਚੇਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸ਼ਾਮ ਹੈ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਕਬਰ ਦੀ ਰਾਤ ਤਾਈ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਕਮਰ ਦੇ ਬਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ ਜਦਾਂ ਕਹੀਂ ਚਾਹ ਤੇ ਕਮਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤਾਜ਼ਾ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਕੋ ਮਾਤਮ ਛਿੰਦਲੇ ਜਗਲੇ ਜੇ ਕੋ ਆਉਂਦੇ ਹੱਥ ਮਾਰੇ ਤਾਜ਼ਾ ਰਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਅੱਜ ਇਹ ਅੱਬਾ ਸਮੇਂ ਦਾ ਖੂਨ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦਾ ਮੇਰੇ ਗਾਲ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅਸੀਰ ਸ਼ਾਹ ਸਹੀ ਅਜ਼ਾਦੇ ਕੋ ਇਵੇਂ ਗੁੜ ਗੁੜ ਕੇ ਰੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਬਾਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠਾ ਰਹੋਗੇ ਨਾ ਸਹੀ ਅਜ਼ਾਦੇ ਕੋ ਜੀ ਅੱਧਾ ਮਿੰਟ ਵੀ ਆਪਣ ਮੱਕੇ ਮਹਿਲੇ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣ ਕਦਾ ਨਾ ਰੋਵੇਂ ਹਾਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ ਖਾਲਿਕ ਅਕਬਰ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਬਾਊ ਉਹ ਸਵਾਲ ਸੁਣੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਬਸ ਜਿਹਦੇ ਉਸੇ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸੀ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਨਾ ਹੱਥ ਨਾ ਵੱਜੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਹੱਥ ਨਾ ਵੱਜੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਸਾਈ ਥੱਕਿਆ ਮਤ ਆਵੇ ਸੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਮਾਤਾ ਮੈਂ ਥੱਕ ਰਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਸਾਂ ਇੱਥੇ ਕਿਆਮਤ ਆਵੇ ਸੀ ਪੜ੍ਹਾਂ ਹੈ ਤੇਰੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਇਬਨ ਅਮਦਰ ਆਦੇ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਕੋ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਗਿਆ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠਾ ਤੇ ਬਿਮਾਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੱਥ ਚਾਦਨ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾਹੁਮਮਾ ਲਾਨ ਮਤਰਾ ਇਬਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਆਏ ਅੱਲਾਹ ਮਤਰਾ ਇਬਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰ ਇਬਨ ਅਮਦਰ ਆਦੇ ਮੈਂ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਕਿ ਡਾਲੀ ਦੇ ਰੁੱਖਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਮਤਰਾ ਕੀਤਾ ਗਏ ਪਰ ਮੈਂ ਦਿਨ ਤੋਂ ਮਰਵੇ ਸੈਂ ਮੈਂ ਕਿ ਦਸ ਤੋਂ ਸਹੀ ਹੀ ਕੀਤਾ ਗਏ ਪਰ ਮੈਂ 1600 ਮੀਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਆਈ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਤਈ ਤੇ ਇਹ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਜਿਫਤੀ ਹੈ ਉੱਠਾਂ ਦੇ ਇਹ ਉੱਠਾਂ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਕਰੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਕੋ ਬਾਲੀ ਕਦੇ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਕੋ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਮਰੇਦਾ ਕਦੇ ਕਾਸ਼ਮ ਦੀ ਮਾਂ ਕੋ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਮਰੇਦਾ ਕਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਭੈਣ ਕੋ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਮਰੇਦਾ ਤੇ ਕੁਨੀਆਂ ਦਾ ਮਾਤਮ ਮੈਂ ਲਗਾ ਮਨੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਆ ਦੇ ਵੇ ਗਾਜ਼ੀ ਵੇ ਮੇਰੀ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੀ ਵੇ ਮਰੇ ਵਾ